بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. ہم تک دین پہنچانے والے ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہیں. ہر مسلمان کو پتہ ہونا چاہیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسی زندگی گزاری. محبت ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو کسی بھی عمل پر مجبور کرتی ہے. جب اللہ کے نبی کی محبت زیادہ ہوگی تو انسان سنتوں پر بھی اس طریقے سے عمل کرے گا. جب اس محبت کا تاثر قائم نہیں ہوگا، اس محبت کا اثر جسم پر نہیں ہوگا، تو دوسری محبتیں لازمی غالب آ جائیں گی. ایک فطری بات ہے، طبعی بات ہے. جس کی محبت ہوتی ہے اس کا اثر انسان کی زندگی میں ضرور ہوتا ہے. اچھے خاصے نمازی لوگ ہوتے ہیں، شادی ہونے کے 2 ہفتے تک غائب رہتے ہیں. کیوں غائب رہتے ہیں؟ ویسے ایک نئی چیز زندگی میں آئی، اس کے اثر سے غائب ہو گئے، مسجد میں آنا چھوڑ دیا. اس لیے کہ طبیعت کی محبت زیادہ تھی اور شریعت کی محبت کم تھی. ٹھیک ہے نا؟ تھوڑا سا مصروف ہوا، کوئی نوکری لگی، تلاوت قرآن چھوڑ دی. اس لیے کہ قرآن کی محبت وہ نہیں تھی جتنی پیسے کی محبت تھی، کہ اس کام سے پیسہ ملے گا. تلاوت کرنے سے کون سا پیسہ ملے گا؟ پیسوں کی محبت زیادہ تھی، مال کی محبت اور ضرورت زیادہ محسوس کی، اور قرآن کی محبت ویسی محسوس نہیں کی. ایک عربی کتاب میں ایک واقعہ لکھا ہوا ہے. ایک بزرگ تھے، اپنے درس کے اندر وہ فرمانے لگے، بڑی مضبوط بات ہے. دیکھو، اس سے پہلے ایک تمہید کے طور پر ایک بات آپ کو عرض کر دوں، ایک ضروری بات اس سے پہلے بتا دوں. بغیر عذر کے ٹیک لگا کے نہیں سننا چاہیے. بغیر عذر کے ٹیک لگا کے سننے کا مطلب یہ ہے کہ اس بات کی اہمیت نہیں ہے، اور دین اور شریعت کی کسی بات کو آپ اہمیت دیں گے وہ آپ کی زندگی کو بنا دے گی، اور بڑی سے بڑی بات کو آپ اہمیت نہیں دیں گے نا، وہ آپ کی زندگی کو بدل نہیں سکتی. اس پہ اتنے واقعات ہیں کہ کتابیں بھری ہوئی ہیں. ہمارے اکابرین مشائخ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، یہ درس حدیث دیا کرتے تھے. جو اللہ کے نبی کی قبر اطہر ہے نا، جو روزہ اطہر صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو جالی مبارک لگی ہے، اس کے اندر قبر نہیں ہے. بلکہ عام طور پر یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جالی مبارک ہے، اس کے اندر قبر ہے، ہمیں قبر نظر آ جائے گی. اور کچھ لوگوں نے فرضی قسم کی تصویریں بھی بنائی ہوئی. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں قبر مبارک سامنے تھی. پھر قبر کے گرد 4 دیواری بنائی، جو حجرہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے اندر قبر اتھر تھی، اس کے آگے پیچھے 4 دیواری بنائی، اس کا دروازہ بند کر دیا. جو 4 دیواری تھی، اس کی 2 دیواریں تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے بنائی، اور بقیہ 2 دیواریں گر گئی تھی، جو عمر بن عبدالعزیز نے ان دیواروں کو قائم کیا اور دروازہ بند کر دیا. اس کے اوپر لکڑی کی چھت ڈال دی، پھر اس کے اوپر ایک گنبد بنا دیا سفید رنگ کا.
پھر اس سے آگے کے بادشاہ آئے تو انہوں نے اس چار دیواری کے گرد ایک اور دیوار بنا دی، وہ پانچ دیواری بنا دی، ان پانچ دیواروں کے اوپر ایک سبز رنگ کا کپڑا چڑھا دیا، جیسے کعبۃ اللہ کے اوپر ایک کالے رنگ کا کپڑا ہے، ایسے اس پانچ دیواری کے اوپر، اس کو مخمص دیوار کہتے ہیں، یعنی پانچ کونوں والی دیوار، ایک دو کونے یہ، دو کونے یہ اور ایک کونا یہ، یہ پانچ مخمص دیوار بنا دی، اس دیوار کے اوپر ایک سبز رنگ کا کپڑا چڑھا دیا، اور پانچ دیواری اس لیے بنائی کہ یہ کعبۃ اللہ سے مشابہ نہ ہو جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگ اس کا بھی طواف کرنا شروع کر دیں جس سے کعبۃ اللہ کا طواف کرتے ہیں۔ اور پھر آگے بڑھتے گئے تو اگلے کچھ زمانے میں بڑا تفصیلی واقعہ ہے، نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں قبر اتھر کے اوپر اٹیک ہوا، یعنی حملہ ہوا، ایسا خفیہ حملہ ہوا کہ خواب کے ذریعے سے نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ کو بتایا گیا، تو نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ وہاں پہنچے، دو لوگ بزرگ درویش کی شکل میں بن کے آئے ہوئے تھے، نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ نے تلاشی لی تو نیچے سے سرنگ جاری تھی اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے ایک پاؤں تک پہنچ چکی تھی۔ قبر اثر یہ ہے، ادھر سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ادھر سیدنا عمر فاروق، تو یہاں جو قدم مبارک تھا اس تک ان کی سرنگ پہنچ چکی تھی، ان کا ارادہ تھا کہ قبر اثر کو چرا لیا جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن مبارک کو چرا لیا جائے۔ یہ 528 ہجری کی بات ہے، تو نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ نے حجرے کے جو پانچ کونے تھے ان پانچوں کونوں کے گرد ایک دیوار کھدوائی، اور نیچے خود چار کونوں کے گرد دیوار کھدوائی، اور نیچے اتنی گئی کہ پانی نکل آیا، پھر اس میں شیشہ پگھلا کے ڈال دیا، اس کو اتنی چوڑی دیوار بنائی تاکہ کوئی اس کو توڑ نہ سکے، یہ تبدیلی آئی۔ آگے کے بادشاہوں نے، ہمارے یہاں دیکھے نا کعبۃ اللہ کے اوپر ہر وقت لوگ چمٹے ہوتے ہیں، تو یہ دیوار کی مضبوطی کو خراب کرنے والی چیز ہے، یہ ان کا ایسا نہ ہو کہ لوگ اس دیوار کے اوپر چمٹے رہے، تو انہوں نے جالی کھینچ دی۔ اب جو درود و سلام پیش کیا جاتا ہے وہ جالی کے پیچھے سے پیش کیا جاتا ہے، جالی کے اس طرف سے پیش کیا جاتا ہے، قبر اثر وہاں سے نظر نہیں آتی۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں قبر اثر سامنے تھی، 94 ہجری میں امام مالک گزرے ہیں، یہ جو ساری تبدیلی آئی ہے یہ 101 ہجری میں آئی ہے۔ تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ قبر اثر کو دیکھ کر فرماتے تھے، قال صاحب ھذا القبر، اس قبر والے یہ فرمایا کرتے تھے، یہ قبر والے یہ فرمایا کرتے تھے، جسے ہم لوگ ہل رہے تھے نا بیٹھے ہوئے، میں بھی ہل رہا ہوں آپ کے سامنے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اور اس زمانے میں اس کا تصور بھی نہیں تھا کہ کوئی ہل جائے، ٹیک لگانا تو بہت دور کی بات ہے، کوئی ہل کے دکھا دے، تصور بھی نہیں۔ آج کل تو ہم تو یہ رواج ہے، جہاں دین کی بات ہے بٹن دبائے سو گئے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں اللہ کے نبی کی بات سنائی جا رہی ہے، امام مالک کیوں بیٹھے ہوئے، دو زانوں میں، ہم تو کرسی پہ بیٹھا ہوں، دو زانوں بیٹھے ہوئے امام مالک، ایک رنگ آیا گزر گیا، دوسرا چہرے پہ آیا، یوں چہرہ بنایا پھر صحیح، پھر ایسے۔ تو طلبہ نے درس کے بعد پوچھا، سر آج کیا ہوا، آج آپ ہلے نہیں لیکن آپ کا چہرہ متغیر ہو رہا تھا، جیسے کوئی شدید درد ہوتی ہے، اور میں جلدی سے میری قمیض اٹھاؤ، قمیض اٹھا کے دیکھا تو کمر پہ ایک بہت بڑا بچھو چڑھا ہوا تھا جس نے 17 جگہ ڈنگ مارے تھے، لیکن امام مالک ہلے نہیں اپنی جگہ سے۔ اللہ کے نبی کی عظمت اتنی زیادہ تھی، حدیث کی عظمت اتنی زیادہ تھی۔ تو میں عرض کر رہا تھا، جو جتنی عظمت سے اس بات کو سنتا ہے اس کو اتنا زیادہ فائدہ ہوتا ہے، ورنہ کوئی ٹیک لگا کے سنے، کوئی لیٹ کے سنے، کوئی کسی کو روک نہیں سکتا۔ آپ لوگ اپنا وقت نکال کے بیٹھے ہیں، ظاہر بات ہے کوئی زبردستی نہیں کر سکتا، لیکن جتنی عظمت سے اس بات کو سنیں گے اتنا زیادہ نفع ہوگا، اور جتنی بے توقیری بے توجہی سے سنیں گے ظاہر بات ہے اس کا فائدہ نہیں ہوگا، البتہ بیٹھنے کا ضرور نفع ہوگا انشاءاللہ۔ میں کہہ رہا تھا کہ اللہ کے نبی کی محبت
ہر مومن کے دل میں ہوتی ہے لیکن بعض دفعے سو جاتی ہے. تو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو نظر نہیں آتی لیکن ہم اس کا یقین کرتے ہیں. بھئی ہوا ہے نا بھائی, ہوا ہے کہ نہیں ہے اس وقت یہاں پر؟ ہوا ہے, کوئی دکھا سکتا ہے؟ نہیں دکھا سکتا. ہاں جی, اچھا کسی کے سر میں درد ہوگی, کسی کے پیٹ میں درد ہوگی, کوئی دکھا سکتا ہے؟ نہیں دکھا سکتا. کوئی سمجھدار ہے, کوئی نہ سمجھ ہے, کوئی اپنی سمجھداری دکھا سکتا ہے؟ اس دماغ کے اوپر تین چار قسم کے سینگ اگے ہوتے ہیں سمجھدار آدمی کے, اور نہ سمجھ آدمی کے کا دماغ ہی غائب ہوتا ہے, بس سر نظر آ رہا ہوتا ہے. کوئی دکھا سکتا ہے؟ بہت سی چیزیں ایسی ہیں. بخار کوئی دکھا سکتا ہے؟ اس کو ناپنے کے آلات ہو چکے. کسی کو بلڈ پریشر زیادہ ہوتا ہے, کوئی دکھا نہیں سکتا لیکن اس کو ناپنے کے آلات آ چکے ہیں. کسی کو شوگر ہے, دکھا نہیں سکتا لیکن اس کو ناپنے کے آلات آ چکے ہیں, ہے نا جی؟ ایسی ہر آدمی کے دل میں محبت ہوتی ہے. دکھانا نہ دکھانا بات کی بات ہے, لیکن اس پہ یقین کیا جاتا ہے. ایسی اس بزرگ نے فرمایا کہ اللہ کے نبی کے قلب اطہر سے, اللہ کے نبی کے قلب اطہر سے دھاگے نکل رہے ہیں جو ہر امتی کے دل میں داخل ہو رہے ہیں, اور اسی دھاگے کی وجہ سے وہ مسلمان ہے. اگر وہ دھاگا نہ ہو تو کوئی شخص مسلمان رہ نہیں سکتا. تو ان کے دربار میں تین شاگرد بیٹھے تھے کچھ گستاخ قسم کے, کہنے لگے یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو ناممکن ہے, ہمیں کوئی دھاگا نظر نہیں آتا. اور میاں آپ کہتے ہو تو میں دعا کروں تمہارا دھاگا کٹ جائے. ہاں کرے کٹ جائے, ایسی مارتے ہی دور دور کی بات ہے. کتابوں میں لکھا ہے کہ شام کے وقت وہ تینوں مرتد ہو گئے. بتانے کا مقصد ہے ہم جو مسلمان ہیں تو اپنے آقا کے صدقے مسلمان ہیں, ہمارے نبی کی دعائیں ہیں جب ہم مسلمان ہیں, ہمارے نبی کی دعائیں ہیں جب ہم یہاں پر آئے ہیں, ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فیضان ہے جب ہم یہاں پر آئے ہیں. کوئی اپنی طاقت سے نہیں آ سکتا, کوئی اپنی طاقت سے درود و سلام نہیں پڑھ سکتا, کوئی اپنی طاقت سے مسلمان نہیں رہ سکتا, نہیں رہ سکتا. اللہ کے نبی کا نور نسبت ہے, اس وجہ سے ہم مسلمان ہیں. اگر یہ نور نسبت چلا جائے تو مسلمان نہیں رہ سکتے. اس کی ایک دلیل بھی دیتا ہوں. کوئی مجھے کلمہ سنائے گا؟ ہاں جی, کون ہے کلمہ سنائے جی؟ لا الہ الا اللہ, یہ پورا کلمہ ہے؟ نہیں, یہ پورا کلمہ نہیں ہے. لا الہ الا اللہ پورا کلمہ نہیں. پورا کلمہ کیا ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہاں جی, کلمہ ملا کے بنتا ہے, سمجھ رہے ہیں؟ اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جب تک پورا نہیں ہوگا نا, اس وقت تک ایمان قابل نہیں ہو سکتا. حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین, تم اس وقت تک مومن ہو نہیں سکتے جب تک مجھ سے سب سے زیادہ محبت نہ کرنے لگو. لیکن بعض معاملات ایسے ہوتے ہیں, دیکھو سونے کی کان ہے نا, اس میں سونا ہوتا ہے لیکن اوپر مٹی ہوتی ہے. ہر آدمی سمجھتا ہے کہ جناب جو یہ تو مٹی ہے. بڑے ایک استاد ہیں, ان کے اوپر بڑی خطرناک آزمائش, ہیروں کے تاجر ہیں. تو کراچی کے اندر یہ اور ان کے بھائی دونوں کام کرتے تھے. تو ان کے ایک آدمی نے فون کیا کہ جناب آپ ہیرے لے کے آ جائیں, سیمپل لے کے آ جائیں. بیر ملک سے کسی کا فون تھا کہ ہم سی ویو پہ آپ سے ملاقات کریں گے, فلاں جگہ ہوٹل ہے, ہم نے روم بک کروا لیا ہے, وہاں ہم آپ سے ملاقات کریں گے اور وہاں آپ ہمیں چیک کرا دیجیے گا. آپ 12 سیمپل لے آئیں. اور ان کا ٹھیک ہے جی, بہت اچھا. 12 سیمپل لے کر گئے, اور یہ تو ہوتی رہتی ہے, روبری ہوئی اور ان کو شہید کر دیا. شہید کر کے بھاگ گئے. ان کے پاس سے 12 ہیرے تھے جو سیمپل کے تھے, اور وہ بھی لاکھوں کروڑوں کے تھے. لے کے بھاگ گئے.
بھائی کی شہادت ہو گئی. میں بہت پریشان ہوا. جو سیمپل کے ہیرے چلے گئے, سیمپل کے تو اسپیشل چیزیں ہوتی ہیں. کہتے اب کیا کرتا ہوں؟ میں نے کہا پھر ہم نے سیمپل اور چیزیں تلاش کرنے کے لیے گلگت میں پہاڑ کرائے پر لیا, کرائے پر ملتے ہیں. ہم چار لوگوں نے مل کر پہاڑ کرائے پہ لیا 8 کروڑ کا. وہاں سے ہم نے, چونکہ ماہر آدمی ہے اس کو دیکھ کے پتا چلتا ہے یہ پتھر کون سا ہے. ہمارے پاس رکھا رہے تو ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا, وہ تو ماہر لوگ ہیں ان کو سمجھ میں آ جائے, دیکھ کے بتا دیتے ہیں کون سا گولڈ ہے, کتنے کیرٹ کا ہے. یہ بھی ایک بتا دوں, بہت سے لوگوں نے اس کا, جی مدینہ سے سونا لینا فرض ہے, کوئی فرض نہیں ہے ایسی, نہیں کہاں سے فرض نکالا, مدینے سے یا مکے سے کوئی چیز خریدنا فرض نہیں ہے, کوئی کھجور خریدنا, کوئی زمزم خریدنا کوئی فرض نہیں ہے, سمجھ رہے ہیں؟ کوئی لے کے جاتا ہے اچھی بات ہے, زمزم لے کے جائے, کھجور لے کے جائے اچھی بات ہے, کہ وہاں پہ لوگ ہوتے ہیں وہ انتظار ہوتا ہے ان کو ہدیے کا. لیکن خاص طور پہ ایک ایک بندے کے لیے ہمارے یہاں کیا ہوتے جناب, 40-50 جائے نمازیں بک کرواتے ہیں, کہ آنے کا خرچہ 2,75,000, جانے کا خرچہ 3,00,000. کیوں جی؟ اتنی جائے نمازیں لے کے جانی ہے, اتنی کھجور لے کے جانی ہے, اب اس کو کارگو اور شپنگ کے ذریعے سے بھیجتے ہیں, اور ایک طوفان بدتمیزی کھڑا ہوتا ہے. ہمارے ساتھ پچھلی دفعہ کچھ لوگ تھے, انہوں نے تقریباً 40,000 ریال کا سامان بھیجا ہے, ہمارے سامنے بک کروا کے ہے 40,000 ریال. خوش ہو جائے جی, ہمارے خاندان میں روایت ہے جو حج کر گیا تھا وہ یہ سامان لے. بھائی کوئی فرض نہیں, کوئی واجب نہیں, کوئی سنت نہیں, مستحب بھی نہیں ہے. ہاں جو لوگ ہیں انتظار میں زمزم ملے گا, غریب ہے ہم لوگ تو وہاں پہ زمزم کو ترسے ہوتے ہیں, اور ٹھیک ہے اچھی بات ہے, لیکن نہ فرض ہے نہ واجب ہے نہ سنت موقع ہے نہ مستحب ہے, کسی کی وسعت نہیں ہے تو کوئی ضرورت نہیں ہے. بس وہ جو مفت میں وہ تو ملتی ہے لے کے چلا جائے بس کافی ہے. کوئی فرض نہیں, کوئی واجب نہیں کہ ہم جناب یہی چیز خریدیں اور ہم یہ چیز لے کر جائیں. تو خیر انہوں نے مشترکہ طور پہ وہ کروایا جناب, وہ وہاں سے ڈائمنڈ وغیرہ نکالا, اور ڈائمنڈ نکال کے جناب رات کو اسلام آباد میں رکے. صبح جو تینوں لوگ تھے وہ سارے ہیرے لے کے غائب ہو گئے. دوسری مصیبت, 8 کروڑ کا قرضہ اکیلے آدمی کے اوپر. اب کیا کریں؟ گلگت کی پولیس ہے کراچی سے پکڑ کے لے گئی. اب گلگت کے اندر جناب پریشان, اور وہاں چونکہ عالم ہے, مدرسے میں پڑھاتے ہیں, ساتھ تجارت بھی کرتے ہیں جناب. انہوں نے 8-9 مہینہ جیل میں تھے, اب 8 کروڑ روپیہ کون ادا کرے گا؟ بھائی بھی شہید ہو چکا, پورے پیچھے پورا خاندان اکیلا, دکان والوں نے دکان خالی کرا دی, جس نے کرائے پر دی ہوئی تھی دکان خالی کرا دی, کب تک برداشت کرے گا؟ اب پریشان کیا کریں؟ بتاؤں آپ, جو صدر کے علاقوں میں رہتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ ایک دکان کا ایک مہینے کا رینٹ 1 کروڑ سے اوپر کا ہوتا ہے. وہ مال انہوں نے قبضہ کر لیا جناب, اتنے مہینوں کا رینٹ آپ نے, 8-9 مہینوں کا رینٹ آپ نے نہیں دیا, اتنا سامان تھا, کچھ سامان ادھار پہ, کچھ سامان نقد پہ, سب ختم, سب صفر خلاص ہو گیا. میں لگے کہ اللہ نے کیا کہ وہاں پر ایک جو تھا ڈاکو, وہ بدماش قسم کا آدمی تھا, ڈاکو نہیں تھا. اس نے دیکھا کہ مولوی صاحب بیٹھے رہتے ہیں اور جناب ہر وقت تلاوت کر رہے ہیں, ہر وقت تہجد پڑھ رہے ہیں, نماز پڑھ رہے ہیں, تلاوت کر رہے ہیں, لگے ہوئے ہیں کہ فرصت مل گئی ہے اللہ سے مانگنے کی, تو وہ جناب لگے ہوئے ہیں. اس نے کہا بھائی کیا مسئلہ ہے, تم اتنے نیک اور شریف آدمی, تم جیل میں کیوں ہو؟ تو انہوں نے اپنا سارا قصہ سنایا. اس نے کہا کہ میں بھی جیل میں ہوں, لیکن میں اپنی حفاظت کے لیے جیل میں آیا ہوں, کہ مجھے باہر خطرہ ہے تو ظاہر بات ہے میں پھر جب خطرہ ہوتا ہے تو میں جیل میں آ جاتا ہوں, تو یہاں سب سے زیادہ محفوظ رہتا ہوں. تو کہنے لگا میں ان سب یہ سارے میرے جاننے والے میں بات کرتا ہوں. اس نے وہ پہاڑ والے تھے ان سے بات کی, تو 1,35,00,000 اس نے اپنی جیب سے ادا کیا, لوگ ہوتے ہیں اپنی جیب سے ادا کیا, اور کہا جی مولوی صاحب آپ جائیں میرے لیے دعا کرنا وغیرہ وغیرہ. ابھی جناب یہ باہر نکلے تو وہ اس کے سامنے تھانے کے سامنے جو دریا ہے, دریا میں اترے, کہا ابھی نہا لوں, زمانہ ہو گیا نہائے ہوئے, جیل میں کہا نہانے دیتے پاکستان کی جیلیں, اور خاص طور پہ گلگت وغیرہ کے علاقے. میں لگا ابھی نہا لیتا ہوں, نہائے
کہنے لگا میں جس پتھر پر کھڑا تھا نا اس پتھر کے اوپر مجھے عجیب سا احساس ہوا. میں نے اس کو ہاتھ لگا کے دیکھا تو وہ پتھر یاقوت کا. تو بلہ دیتے ہیں نا تو ایسے پھاڑ کے دیتے ہیں. تب میں نے اس پتھر کو وہاں سے نکالا اور اس کو گھسیٹ گھسیٹ کے لے گیا. ایک ٹیکسی والے سے بات کی, مجھے کہا جی مجھے تم اسلام آباد پہنچاؤ. کہا جی میں اسلام آباد پہنچنے کے 5,000 لوں گا. کہا جی آ جاؤ. اسلام آباد پہنچایا, وہاں سے اپنی گاڑی کروائی, اپنی گاڑی کے ذریعے سے کراچی آئے اور جناب اس کی کٹنگ کر کے اس کے ڈائمنڈ بنانا شروع کیے. کروڑوں کا مال فری میں اللہ نے دے دیا. جو سارا قرضہ تھا دکان کا, جو سارا مال ضبط کیا ہوا تھا, وہ سارا کا سارا واپس. اور ابھی 3 مہینے سعودیہ میں ہوتے ہیں, 3 مہینے پاکستان میں, پھر 3 مہینے سعودیہ میں, 3 مہینے پاکستان میں. ماں اہل و عیال اللہ نے اتنا کھول کے دے دیا. تو پتہ نہیں یہ بات کہاں سے چل پڑی. دینے والے اللہ ہیں, مصیبت ڈالتے ہیں تو ایسی ڈالتے ہیں, اور جب دیتے ہیں تو بے چھپڑ پھاڑ کے دیتے ہیں. تو دینے کی ذات تو, دینے والی ذات تو اللہ کی ہے. میں بات کرتے کرتے دور نکل گیا کہ رزق جو ہے نا وہ کسی کی ڈگری کے ساتھ نہیں آتا. رزق کسی کے محنت کے اوپر موقوف نہیں ہے. رزق اللہ دیتے ہیں, اللہ رزاق ہے, اللہ تعالیٰ دینے والے ہیں. کسی بندے کے ہاتھ میں روزی نہیں ہوتی, اور اس کا فیضان ہوتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی وجہ سے. ہم سمجھتے ہیں میرے پاس یہ ڈگری ہے تو مجھے یہ روزی ملے گی, میرے پاس یہ کام ہے تو مجھے اتنا ملے گا. یہ سب اسباب ہیں, اصل دینے والی ذات اللہ کی ہے, سمجھ رہے. اس کے پیچھے ہوتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت. تو میرا کچھ ارادہ یہ بن رہا ہے کہ میں کچھ اللہ کے نبی کی زندگی کے بارے میں, کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بارے میں کچھ باتیں عرض کرتا چلوں. تو میں آج سے یہ کچھ چیزیں عرض کرنا چاہ رہا ہوں. آپ لوگوں کو خاص طور پہ توجہ اس لیے چاہتا ہوں کہ بڑے ضروری اور ایسے عنوان ہیں کہ آپ کو شاید کہیں اور سننے کو نہ ملیں. تو میں آپ حضرات کو ابھی عرض کروں گا. یہ باتیں میں نے بہت تلاش کی, بہت تتبع کی کہ کہیں علماء نے اس کو بیان کیا ہو, کہیں بھی یہ چیز نہیں ملتی. تو اس کا بہت فائدہ یہ ہے کہ اس سے اللہ کے نبی کی یاد آتی ہے, اللہ کے نبی کا تعلق بڑھتا ہے, اللہ کے نبی سے ایک دلی لگاؤ پیدا ہوتا ہے. اور جب انسان کو محبت ہوتی ہے تو اس کے لیے گناہ چھوڑنا بھی آسان ہوتا ہے, اس کے لیے تقوی و للہیت بھی آسان ہوتی ہے. سمجھ رہے ہیں جی. بھائی کوئی آپ سے کہے جی مجھے نکالو 10,000-20,000 روپیہ, میں کیوں نکالوں, وہ آپ کو گن دکھائے گا. تو اللہ نہ کرے کوئی ایسا ہو, چپ کر کے نکال کے دیتے, لیکن بڑی تکلیف ہوتی ہے. لیکن یہی پیسے جب بیوی اور بچے مانگتے ہیں تو چپ کر کے دے دیتے ہیں. کیوں دیتے ہیں جی؟ محبت ہوتی ہے نا جی, محبت ہوتی ہے. اور کسی کے دل میں محبت نہ ہو تو پھر دیکھو اس کی بیوی نکال کے دکھائے پیسے, ہزار بہانے, ہزار ہیلے, وہ 50 چیزیں کرتے ہیں. اللہ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تو ہر مومن پر فرض ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتے جب تک سب سے زیادہ میری محبت نہ ہو. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کہاں سے شروع ہوئی؟ سب سے پہلے یہ بات سمجھیں, ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت شروع ہوئی ہے تو ہم اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ متى وجب النبوۃ, اے اللہ کے نبی اللہ نے آپ کو نبی کب بنایا تھا؟ تو کیا جواب ہے جی, جواب دیں جی. 40 سال کی عمر میں نا جی. بھائی تھوڑا سا ہوں ہاں کر دو یار, 40 سال کی عمر ہے نا, 40. لیکن ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کنت نبی وکان آدم بین الروح والجسد, آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا پتلا ابھی بنا تھا اور ان میں روح ڈالنا باقی تھی, میں اس وقت بھی نبی تھا. لیکن
آپ اس سے بھی اوپر چلے جائیں، تھوڑا سا پہلے چلے جاتے ہیں. یہ ہے کہ میں اس وقت بھی نبی تھا، ہمارے آقا اس وقت نبی تھے. تو ابتدا کب ہوئی؟ ابتدا کے لیے میں آپ کو ایک اور حدیث سناتا ہوں. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سیدنا جبریل علیہ السلام سے پوچھا، اے جبریل تیری عمر کتنی ہے؟ تو جبریل علیہ السلام نے فرمایا کہ میری عمر مجھے نہیں پتا کتنی ہے، پتہ نہیں کتنے اربوں کتنے لاکھوں سال میری عمر ہے، میں بتا نہیں سکتا. ابھی جب میں آپ کو بتاؤں گا تو آپ بھی کاؤنٹنگ نہیں کر سکتے، گنتی نہیں کر سکتے، نہ ہم کر سکتے. میں کہ بس اتنا بتا دوں کہ میں جب پیدا ہوا تھا تو میں نے سر اٹھا کے اوپر دیکھا تو مجھے اندھیرے میں ایک نور دکھائی دیا، اور وہ نور جب صبح ہوئی تو غائب ہو گیا. اب میں نے کہا چلو کوئی نور ہوگا، بہت بڑا نور کا حالہ میں نے دیکھا، صبح غائب ہو گیا. میں نے کہا 70,000 سال گزرے، 70,000 سال گزرنے کے بعد دوبارہ ایک صبح رات میں اٹھا تو میں نے دیکھا تو وہ نور مجھے چمکتا ہوا دکھائی دے رہا تھا. صبح پھر غائب ہو گیا، پھر 70,000 سال گزر گئے، پھر ایک دفعہ دیکھا، پھر 70,000 سال، پھر 70,000 سال. اس طرح میں نے اس نور کو 72,000 مرتبے دیکھا ہے. 70,000 سال کے بعد وہ نور نظر آتا اور اس نور کو 72,000 مرتبے دیکھا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ موسیٰ کو نہیں پتا کہ وہ نور کیا تھا، میں جانتا ہوں وہ نور کیا تھا. تو سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ وہ نور کیا تھا؟ آپ نے فرمایا کہ مجھے قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے قدرت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے کہ وہ نور میں تھا. اب سوچ سکتے ہیں کہ ہمارے آقا کی نبوت کب شروع ہو رہی ہے، ہماری تو سوچ بھی وہاں نہیں جا سکتی کہ ہمارے آقا کی نبوت کب شروع ہو رہی ہے. اور ایک بزرگ نے اس کو ایسے بیان فرمایا، مجھے یہ ملا نہیں ہے کہیں بھی، فرمایا کہ وہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ کرتے تھے اور 70,000 سال تک سجدے میں رہتے تھے، اور 70,000 سال کے بعد جب اٹھتے تھے تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی کا نور تھا جو جبریل علیہ السلام کو نظر آتا تھا. یہ جو میں نے آپ کو روایت سنائی سیرت حلبیہ ام السیر کے اندر یہ روایت موجود ہے، اور بڑی صحیح روایت ہے. اللہ، تو ابتداء نبوت کا پتہ نہیں ہے کہ کہاں سے ہو رہی ہے، یہ محبت کہاں سے شروع ہوئی اور کب تک رہی اور کیسے کیسے معاملات ہیں، ہمارا تصور نہیں ہے، ہمارا دماغ بھی وہاں تک جا نہیں سکتا، تصور وہاں تک پہنچ نہیں سکتا. لیکن ہم آگے بڑھتے ہیں، آدم علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت شیث علیہ الصلوۃ والسلام اور جتنے انبیاء گزرے ہیں ان سب کے ساتھ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے بے شمار واقعات، بے شمار وقت. آدم علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں تشریف لائے اور انہوں نے اللہ سے دعا مانگی، یہ عرفہ نہیں، عرفہ میدان عرفات. یہاں ہم لوگ تو پیچھے تھے مسجد نمبر آتے، تو اس کے دائیں طرف ایک چھوٹی سی پہاڑی ہے، اس پہاڑی کے اوپر ایک چکور پتھر رکھا ہوا ہے جس کی تصویر آپ لوگوں نے دیکھی ہوگی، تھوڑا سا اونچا پتھر، جیسے یہ ستون ہے، اس ستون کو تھوڑا سا اوپر لے جائیں تو ایسے اونچا پتھر ہے. یہ وہ جگہ ہے جہاں پر آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت حوا ملے ہیں، اور یہیں پر آدم علیہ الصلوۃ والسلام یا آس پاس میں آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے دعا کی، اللہ جی میری خطا کو معاف کر دیجئے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے. تو آپ نے پوچھا، اللہ نے پوچھا کہ من محمد، محمد کون؟ یا اللہ میں نے عرشوں پہ آپ کے نام کے ساتھ محمد کا نام لکھا ہوا دیکھا ہے.
کیسا پیارا نام ہے ذرا دیکھیں کیسا, لا الہ الا اللہ اس کے اندر 12 الفاظ ہیں, محمد الرسول اللہ میں بھی 12 الفاظ ہیں, ہیں جی ایسا ہی ہے. اللہ اس کے اندر درمیان میں تشدید ہے, محمد اس میں بھی درمیان میں تشدید ہے. اللہ کے اندر 6 لفظ ہیں, محمد کے اندر بھی 6 لفظ ہیں. جو وزن اللہ کا وہ وزن لفظ, جو وزن لفظ اللہ کا وہی وزن لفظ محمد کا, اور لا الہ الا اللہ میں کوئی نقطہ نہیں, محمد رسول اللہ میں بھی کوئی نقطہ نہیں. کیسے اللہ نے اپنے نبی کا نام اپنے نام کے ساتھ جوڑا ہے, اور فرمایا اذا ذکر تو ذکر تھا نائی, جہاں میرا نام ہوگا وہاں تیرا نام بھی ہوگا. پوری نماز میں کو اللہ اکبر اللہ اکبر اور التحیات نہ پڑھو تو نماز ہوگی؟ جی نماز نہیں ہوگی. اگر امام نے سلام پھیر دیا اور آپ نے عبدہ و رسولہ تک نہیں پڑھا تو نماز نہیں ہوگی. عبدہ و رسولہ تک پڑھنا ضروری ہے, سمجھ رہے ہیں؟ اگر 2 رکعت کے بعد آپ بیٹھ گئے, 2 رکعت کے بعد بیٹھے اور التحیات پڑھ کے کھڑے ہوئے اور آپ نے التحیات پورا نہیں کیا تو آپ کے ذمہ واجب ہے آپ التحیات پورا کریں, چاہے امام کو جلدی بھی کھڑا ہو گیا جلدی کھڑا ہو گیا, لیکن آپ کو عبدہ و رسولہ یعنی التحیات للہ و الصلوات و الطیبات, السلام علیک ایہا النبی و رحمۃ اللہ و برکاتہ, السلام علینا و علی عباد اللہ الصالحین, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ. یہ 6 مضمون ہیں, بہتر ہے کہ اس کو 6 سانسوں میں ادا کیا جائے. یہ 5 مضمون ہیں, ان کو بہتر ہے 5 سانسوں میں ادا کیا جائے, لیکن کوئی ایک سانس میں پڑھتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں. تو اللہ نے کہا جب تک السلام علیک ایہا النبی و رحمۃ اللہ و برکاتہ نہیں پڑھو گے میں تمہاری نماز بھی قبول نہیں کروں گا. کیوں جی؟ ہماری نماز میں بھی اللہ کے نبی پر سلام ہے, ہماری اذان میں بھی اللہ کے نبی کی شہادت ہے, ہمارے کلمے میں بھی اللہ کے نبی کا نام ہے. ہمارا کوئی عمل ایسا نہیں ہے جہاں پر اللہ کے نبی کا نام نہ ہو. کیوں جی؟ ایسا ہے نا؟ تو اللہ نے ہر جگہ اپنے نبی کا نام اپنے ساتھ جوڑ دیا. تو میں نے دیکھا کہ عرشوں پہ آپ کا نام لکھا ہوا ہے, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. تو محمد کا نام آپ کے نام کے ساتھ جڑا ہوا ہے, حالانکہ آپ نے جو مجھے کلمہ دیا ہے اپنی امت کو دینے کے لیے وہ لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ دیا ہے. تو لیکن آپ نے عرشوں پہ جو لکھوایا ہے وہ یہ کلمہ لکھوایا ہے, اور میں کہ ہاں آدم لولاہ لولاہ لما خلقت الافلاک, کہ اگر میں اسے نہ بناتا تو میں زمین آسمان اور تجھے بھی نہ بناتا. ارے نبی کا اللہ سے تعلق تو نہ جانے کتنا پرانا ہے, ہم تصور نہیں کر سکتے. لیکن اگر ہم اس کو چھیڑے نا تو 4-5 دن اسی میں گزر جائیں گے. بہتر ہے کہ ہم اس جگہ سے شروع کریں جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں. آج ہم یہاں سے شروع کرتے ہیں جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں. انہیں اس مضمون تو آج کافی ہو گیا, اب لوگ بھی تھکے ہوئے ہوں گے, رات دیر سے سوتے ہیں. ماشاء اللہ اللہ آپ کی محبت قبول فرمائے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس زمین پر آئے, اس زمین پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے, یہیں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا بچپن گزارا, اور یہیں پر شاب کا زمانہ, نبوت کا زمانہ یعنی بڑی عمر کا زمانہ, بڑی عمر کہتے ہیں 40 سال کی عمر کو. 40 سال کی عمر میں جا کے انسان کی عقل بالغ ہو جاتی ہے. 40 سال سے پہلے آدمی جتنا بھی سمجھدار ہو اس کی عقل میں بلوغت نہیں ہوتی. انبیاء سے زیادہ کوئی سمجھدار ہو سکتا ہے جی؟ نہیں ہو سکتا. اللہ نے انبیاء کو بھی نبوت جو ہے وہ 40 سال کی عمر میں دی, سوائے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, تو ان کو نبوت 30 سال کی عمر میں ملی. باقی تمام انبیاء کو نبوت جو تھی وہ 40 سال کی عمر میں ملی. تو 40 سال کی میں شاب آ جاتا ہے, یعنی انسان کی عمر میں پختگی آ جاتی ہے, عقل میں پختگی آ جاتی ہے. تو اللہ کے نبی کی 40 سال کی عمر بھی یہیں پر گزری, اور 53 سال کی عمر تک یعنی 53 برس ہمارے آقا اس وطن پاک مکہ میں رہے, صرف 10 یا 11 برس مدینے میں رہے. تو اللہ کے نبی کی یادیں تو زیادہ یہاں وابستہ ہیں.
لیکن زیارتیں مدینہ میں ہوتی ہیں اس لیے کہ فتوحات وہاں پر ہوئیں وغیرہ وغیرہ. تو اللہ کے نبی کے لیے اللہ نے اس زمین کا انتخاب فرمایا, لیکن اس کی ابتدا کیسے فرمائی ہے؟ میں آپ کو ایک دو موقع پر یہ واقعہ سنا چکا ہوں, مینا کی وادی میں بھی یہ واقعہ سنایا تھا, لیکن برکت کے لیے دوبارہ عرض کرتا ہوں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم ہوا کہ آپ شام میں ہیں, آپ یہاں سے نکلیے اور آپ ایک وادی کی طرف جائیے جس کا نیویگیشن ہم آپ کو دیتے ہیں, جس کا رستہ ہم آپ کو سمجھاتے ہیں. اور سمجھاتے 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 جو حرم پاک ہے, یہ حرم پاک میں جہاں پر حتیم ہے نا, جہاں پر حجر اسود, حتیم نہیں, جہاں حجر اسود ہے اور جہاں کعبۃ اللہ کا دروازہ ہے ایک طرف ہے نا جی, اس کے سامنے کا جو علاقہ یہ کھلا ہوا تھا کہ جہاں ابھی مکہ ٹاور ہے اور صفوہ ہے اور زمزم ہے, جو زمزم کی جگہ تو پہاڑ تھا, یہ علاقہ کھلا ہوا تھا, باقی چاروں طرف پہاڑ تھے. یہ صفا مروہ جو ہے, صفا پہاڑی ہے, اس کے پیچھے بھی پہاڑ تھا. ایسے صفا اور مروہ کے درمیان جگہ خالی تھی, جہاں یہ پیچھے پہاڑ ہیں یہ سرنگیں کھدی ہوئی ہیں, یہاں پہ پہاڑ, صرف یہ میدان تھا, یہ علاقہ میدان تھا, اور اس کے علاوہ باقی سب جگہ پہاڑ تھے. جو صفا مروہ سے پیچھے تک کا علاقہ ہے اس کو کہتے ہیں معلہ, صفا مروہ اور یہ دوسری طرف جو باب فتح اور عمرہ گیٹ ہے اس کی طرف کا علاقہ ہے معلہ, اور جو باب فہد اور اس نیچے کا علاقہ, یہ نیچے تھا اور یہ علاقہ اوپر تھا, اس کو مسفلہ کہتے ہیں, مسفلہ کہتے ہیں اور سفل کہتے ہیں, اسفل السافلین نیچے, تو سفل نچلا علاقہ اور معلہ اعلیٰ اونچا علاقہ. تو یہ اونچا علاقہ تھا اور یہ نیچے علاقہ تھا, جب بارش ہوتی تھی تو پانی آتا تھا اور اس طرف سے ہو کے نکل جاتا تھا. یہ جہاں آج مکہ ٹاور ہے یہ نیچے کا علاقہ ہے. اب دیکھتے ہیں نا, آپ کبھی اس طرف گئے ہوں, کبوتر چوک کی طرف گئے ہوں, مکہ ٹاور سے پیچھے کی طرف نکلے تو اترائی ہے, عام طور پہ اترائی ہے کہ وہ نچلا علاقہ, مکہ کا نچلا علاقہ ہے. کبھی آپ سڑک سے گزرے ہوں مکہ ٹاور کے پیچھے سے تو وہ سڑکیں نیچے ہیں, وہ یہاں کی سڑکیں جو دوسری طرف کی سڑکیں یہ ابھی بھی اونچی ہیں, علاقہ ہی اونچا ہے. تو یہ معلہ ہے اور یہ مسفلہ ہے, یہاں پر قبرستان ہے جنت المعلہ, جہاں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا مدفون ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جہاں کعبۃ اللہ ہے یہاں پر حضرت ہاجرہ کو چھوڑا اور خود یہاں پر خاموشی سے اس طرف نکلے جہاں آج باب السلام ہے, جہاں صفا مروہ ہے, اس طرف جانے لگے. جانے لگے تو حضرت ہاجرہ, حضرت اسماعیل چھوٹے سے گود کے بچے دو چار مہینے کے, اور حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اکیلی اس ویرانے میں پہاڑوں کے درمیان. آپ کو سوچے گرمی کیسی ہوگی, آپ یہاں پہ تو اے سی کے بغیر رہ نہیں سکتے, اور تھوڑی دیر رہے تو پسینے سے کیا حالت ہو جاتی ہے آپ جانتے ہی ہیں. اور کچھ دن جو مینا میں تھوڑا اے سی کم ہوا اور کولر کم ہوا تو پسینے سے سب کی کیا حالت تھی. تو وہ تو مینا کی وادی ہے, وہ تو پھر بھی کچھ ٹھنڈی ہے, یہ مکہ کے پہاڑ ہیں, ابھی تو پہاڑ بہت کٹ چکے, ان کی ہیٹ ہوتی ہے, اس کی وجہ سے پریشانی ہوتی ہے. حضرت ہاجرہ اکیلی, گرمی کا تو تصور ہی کیا, پانی بھی نہیں ہے, کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے, پہاڑ ہیں, اگر کوئی درخت وغیرہ ہو تو چلو کوئی پتے وتے کھا لیتے آدمی, پہاڑ ہے, پہاڑ کیا چاٹے گا آدمی, کھانے کے لیے بھی کچھ نہیں, پینے کے لیے بھی کچھ نہیں, آپ بڑے پریشان. اور حضرت ابراہیم کچھ بول ہی نہیں رہے, تو حضرت ہاجرہ ساتھ چلی, بھائی ہمیں کہاں چھوڑ کے جا رہے ہو, میں کہاں چھوڑ کے جا رہے ہوں. حضرت ابراہیم خاموش. جب یہ یہاں پہنچے اور حضرت ابراہیم پہاڑ کے اوپر چڑھے, تو پہاڑ کے اوپر حضرت ہاجرہ پیچھے پیچھے, تو ان کے دل میں خیال آیا کہ آپ ہمیں یہاں اللہ کے حکم سے چھوڑ کے جا رہے ہیں. ایک روایت میں نے پڑھی ہے, مجھے اس کی تصدیق نہیں ہے, اس وقت حضرت ہاجرہ کی عمر 22 سال تھی, سمجھ رہے, کوئی بوڑھی اور ایسی معمر قسم کی خاتون نہیں تھی. حضرت ہاجرہ سے حضرت ابراہیم کی دوسری شادی تھی, اس لیے کہ حضرت جو دوسری پہلی بیوی تھی ان سے تو کوئی اولاد اس وقت تک نہیں ہوئی تھی, تو اللہ کے حکم سے دوسری شادی کی تھی. تو یہ حضرت ہاجرہ کی عمر چھوٹی تھی اس وقت,
تو حضرت حاجرہ اکیلی تنہ تنہا چھوٹا سا بچہ اور ایک عورت ہونے کے ناطے ظاہری بات ہے کمزور عورت ہوتی ہے, تو ہمیں اللہ کے حکم سے چھوڑ کے جا رہے ہو؟ کہا ہاں اللہ کے حکم سے چھوڑ کے جا رہا ہوں. کہا جب اللہ کے حکم سے چھوڑ کے جا رہے ہو تو حسبنا اللہ, اللہ کافی ہے, ہمیں اللہ کافی ہے. یہ حضرت حاجرہ نے کہا جملہ کہ اللہ ہمیں کافی ہے, تو بس ان کے دل کو ایک سکون ہوا. سکون ہوا, حضرت حاجرہ واپس آئیں, اپنی جگہ پہ بیٹھ گئی. تین چار دن کے لیے گندم اناج اپنے پاس رکھا تھا, پانی کی ایک مشک اپنے پاس رکھی تھی. کہ جب اللہ ہے تو بس کافی ہے. جب رات کا وقت ہوا تو رات کے وقت تو جانور درندوں کا مزاج ہوتا ہے کہ وہ رات کے وقت چیختے ہیں, چنانچہ جانور چیخنا شروع ہوئے. تو اب اس چیخ پکار, ارے بس چل رہی ہو تو ہمارے خون پہ آواز نہیں جاتی, تو حضرت حاجرہ کی ان جانوروں کے اندر آواز کیسے گئی ہوگی, لیکن آواز لگائی, اے جانوروں تم کیا سمجھتے ہو کہ یہاں کون بیٹھا ہے؟ میں ابراہیم کی بیوی ہوں اور یہاں اس جگہ کو آباد کرنے کے لیے اللہ کے حکم سے یہاں بیٹھی ہوں. بس یہ تھے یا کچھ اور کلمات تھے, کافی اس میں تفصیل ہے. فرماتے ہیں کہ جو جنگلی جانور تھے, بگیاڑ ہے اور شیر ہے اور بھیڑیے ہیں, یہ سارے کے سارے صف بنا کے کھڑے ہو گئے. جو شیطانی جانور ہوتے ہیں جیسے سانپ ہے, بچھو ہے, یہ شیطان خصلت جانور ہیں, بھیڑ ہے, یہ شیطان خصلت جانور ہیں. ان کا رستہ روک لیا اور اسے حاجرہ کی, یعنی ان کو بتا رہے تھے, بول تو سکتے نہیں تھے, کہ ہم آپ کی حفاظت پہ معمور ہیں, آپ تسلی سے یہاں بیٹھیے. ایک اونٹنی تھی, اس کے اوپر چادر لگا کے اس کے نیچے رہتے تھے, یہی ان کا گھر تھا. ایک اونٹنی بس, یہی کل میراث اور کچھ سامان, اس کے سائے میں بیٹھے ہوئے دن گزار رہے. تین چار دن گزرے تو وہ جو مشک تھی اس کا پانی ختم ہو گیا, اب کیا کریں؟ اور حضرت, اب بڑا آدمی تو برداشت کر لیتے تین چار دن مزید, لیکن حضرت اسماعیل تو چھوٹے تھے, بچے تھے, شیرخوار بچے تھے. آپ پریشان, آپ ادھر جاتے ہیں تو وہاں شدید گرمی, ادھر رہتی ہوں تو بچہ پیاس سے بلک رہا ہے. تو ایسے کہ اونٹنی کو بٹھایا, اس پر چادر ڈالی اور حضرت اسماعیل کو اس چادر کے نیچے لٹایا اور خود گئی صفا پہاڑی پر چڑھی اور دیکھا کہ دور سے کہیں پانی نظر آ جائے گا. بتا چکا ہوں پانی دیکھنے کا طریقہ کر یہ تھا کہ کہیں پرندے اتر رہے ہوتے تھے تو ان کو پتہ چل جاتا تھا کہ ہاں یہاں پر پانی ہے. تو صفا پہاڑی پہ چڑھ کے دیکھا تو کہیں بھی پانی نظر نہیں آیا. تو صفا پہاڑی نیچے ہے اور مروہ پہاڑی اونچی ہے, تو پھر کہا کہ چلو مروہ کی طرف جاتی ہوں. مروہ کی طرف جانے لگی تو درمیان میں جو جگہ تھی وہ نشیبی تھی, نچلی جگہ تھی, تو وہاں سے دوڑ لگائی. جب وہاں سے دوڑ لگائی تو وہاں پر آج سبز لائٹیں لگی ہیں, میلین افزرین اس کو کہتے ہیں. وہاں ہر حاجی کے لیے صحیح کر رہا ہے تو اس میں دوڑ لگانا ضروری ہے. حضرت حاجرہ سے پہلے صحیح نہیں تھی. اللہ نے تمام انبیاء, تمام اولیاء, تمام فقہا, کوئی بھی عمرہ کرنے آتا ہے, حج کرنے آتا ہے, اس کے ذمہ لازم کر دیا کہ تم نے اس جگہ پر بھاگنا ہے, اس لیے کہ میری بندی یہاں پر بھاگی تھی. اللہ نے اس یاد کو ایسا قائم رکھا. آج لوگ کہتے ہیں جناب اسلام میں عورتوں کے حقوق نہیں ہیں اور اسلام میں ایسا نہیں اور ویسا نہیں ہے. ارے اللہ نے کعبۃ اللہ کو آباد ہی ایک عورت سے کروایا, کیوں جی؟ ایسا ہی ہے نا. ابراہیم علیہ السلام تو شام واپس چلے گئے تھے, نو سال, ایک سال کے بعد آئے ہیں, اس کے بعد پھر دس گیارہ سال کے بعد آئے ہیں. علی الاختلاف, بعض روایتوں میں نو ہے اور بعض روایتوں میں پندرہ ہے. تو نو سے پندرہ سال کے درمیان حضرت ابراہیم واپس آئے ہیں. اس جگہ کو جو آباد کیا ایک عورت کے ذریعے سے کروایا, ایک عورت کو حیات بخشی. حضرت حاجرہ وہاں پہ گئی مروہ سے پانی نظر نہیں آیا, تو کہا چلو صفا سے کسی دوسرے رخ پہ دیکھ لیتی ہوں. پھر دوبارہ صفا پہ آئی, پھر مروہ پہ, پھر صفا پہ, پھر مروہ پہ, پھر صفا پہ, پھر مروہ پہ, اور مروہ پہ جا کے گر گئی, بس ہو گئی. اور کہنے لگی کہ بس اب میں بھی گئی ہوں, میرا بچہ بھی گیا. ان کو کیا پتا تھا یہاں سے زمزم نکلنا ہے, ان کو کیا پتا تھا یہاں پہ کچھ ہونا ہے. لیکن وہ گئی اور کہنے لگے
اب مجھ میں ہمت نہیں ہے چلنے کی. دیکھو کتنا بڑا فاصلہ ہے, فاصلہ ہے نا. اچھے خاصے صحت مند لوگ کے گھٹنے میں درد ہو جاتی ہے اس کو چلتے ہوئے, لیکن فاصلہ ہے. جیسے حاجرہ نے کہا بات میری زندگی بھی ختم, میرے بچے کی حلق جو ہے وہ کانٹے ہو رہا تھا, اور ظاہر بات ہے جب پانی نہ ملے کچھ دیر کے بعد, ہمیں تو پانی مل جاتا ہے نا, کچھ دیر کے بعد انسان کا جسم سن ہونا شروع ہو جاتا ہے اور پھر انسان آہستہ آہستہ تڑپ تڑپ کے ختم ہوتا ہے. تب میں بھی گئی اور بچہ بھی گیا, لیکن یہاں پہ اپنے بچے کو حسرت کی نگاہ سے دیکھ رہی ہیں تو دیکھا کہ بچے کے پاس ایک آدمی آ کے کھڑا ہوا ہے. تو ماں تو ماں ہوتی ہے, ایک نئی قوت آئی اور پھونکی. وہ حضرت جبریل علیہ السلام نازل ہوئے تھے, حضرت اسماعیل جہاں ایڑیاں پھر رو رہے تھے نا, تو وہاں جہاں ایڑیاں لگ رہی تھیں اس ایڑیوں کی جگہ سے مائے شلال پانی فوارہ بن کے نکلا, اور اتنا تیز پانی نکلا ہے, اتنا تیز پانی نکلا ہے کہ حضرت حاجرہ نے وہاں سے پتھر اٹھائے اور اس کا گارا بنایا اور ایک ہوز بنایا, اور چند منٹ میں وہ ہوز بھر گیا, اور ہوز بھر کے وہ ایسے پانی انڈیلنے لگا جیسے کہ سیلاب آ گیا. تو حضرت حاجرہ جیسے آدمی کہتے ہیں رک جا بھائی, تو حضرت حاجرہ کے منہ سے نکلا زم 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 کے رک جا منہ سے ایسے نکلا کہ رک جا تو پانی کی مقدار کم ہو گئی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ بھلا کرے اماں حاجرہ کا کہ اگر زمزم نہ کہتی تو یہ پانی اتنا ہوتا کہ ساری دنیا مل جاتا. تو یہ زمزم کا پانی یہاں سے نکلا, جب زمزم کا پانی آنے لگا تو پھر اور چیزیں بھی, کچھ پودے اگنے لگے, کچھ اس طرح کی چیزیں اگنے لگیں, تو وہاں کچھ زندگی کے آثار ہوئے. حضرت حاجرہ نے وہاں خیمہ بنایا اور خیمہ بنا کے وہاں رہنے لگی. اللہ نے اس جگہ کو آباد کرنا تھا. تو طائف میں ایک بہت بڑا قبیلہ تھا, قبیلہ ہے بنی جرہم. ان لوگوں نے, ہمارے ہاں تو پلاٹنگ ہوتی ہے اور یہ سب چیزیں ہوتی ہیں, اس زمانے میں پلاٹنگ نہیں ہوتی تھی, اس زمانے میں ڈیمنگ ہوتی تھی. ڈیمنگ, ڈیم بنائے جاتے تھے. بھائی آپ لوگ تھک تو نہیں گئے؟ میں تو مشین کی طرح شروع ہو گیا ہوں, میں تو سچ نہیں ہوں. آپ لوگ جب تھک گئے تو انشاءاللہ بس ایک دو واقعات اس کے پورے کر کے میں آج ختم کرتا ہوں, پھر انشاءاللہ اس کو جاری رکھوں گا, بقیہ باتیں انشاءاللہ آئندہ کروں گا. تو حضرت یہ طائف کے اندر ایک قبیلہ تھا, قبیلہ بنی جرہم. یہ قبیلہ بنی جرہم, انہوں نے ڈیم بنائے ہوئے تھے, اور ہوا یہ کہ وہ ڈیم ٹوٹ گیا. وہ ڈیم چلتے تھے پورا پورا سال, جب بارش ہوتی تھی تو لوگ اس ڈیم کو بھر دیتے تھے. اس میں سسٹم نکاسی کا ایسا بنایا تھا کہ سارا پانی آ کے ڈیم میں جمع ہوتا تھا, اور ڈیم میں جمع ہونے کے بعد مٹی بیٹھ جاتی تھی, لوگ اوپر سے پانی نکال کے استعمال کرتے تھے. اور بورنگ کا سسٹم, کنویں کا سسٹم تو تھا ہی نہیں. کوئی کنواں ہو, کوئی قدرتی چشمہ ہو تو ٹھیک ہے, ورنہ کنواں وغیرہ کھودنے کا کسی کو پتہ ہی نہیں تھا کہ کنواں بھی کوئی چیز ہوتی ہے. اور جو پانی چلتا تھا یا تو چشموں سے چلتا تھا یا پھر بارش سے آتا تھا پانی, اس کے علاوہ کوئی پانی آنے کا ذریعہ نہیں تھا. پہلی قومیں ڈیم بنایا کرتی تھی, تو اس لیے قرآن مجید میں بھی کئی قوموں کا ذکر ہے ڈیم بنانے کا. تو وہ ڈیم بنایا کرتی تھی, انہوں نے بھی ڈیم بنایا ہوا تھا. تو وہ ڈیم ٹوٹ گیا. اب جب ڈیم ٹوٹ گیا تو اب طائف میں کوئی چشمہ نہیں تھا. اللہ کرے گا موقع ملے گا تو تبوک کے واقعے میں میں چند چشموں کا ذکر کروں گا, جہاں 9 ہجری میں تبوک کا واقعہ ہوتا ہے, وہاں چند چشمے ہیں جو آج تک چل رہے ہیں. آج تک طائف کے لوگ اس پانی سے آج تک اپنے کھیتوں کو سیراب کرتے ہیں. وہ چشمے ٹیوب ویل سے بھی زیادہ پانی دے رہے ہوتے ہیں, جو اللہ کے نبی کی دعا کی برکت سے وہاں چشمے شروع ہوئے تھے. تو یہ قبیلہ بنی جرہم وہاں سے نکلے, اور انہوں نے کہا کہ ہم تلاش کرتے ہیں کوئی علاقہ کہ ہم وہاں پر جا کے رہنا شروع کر دیں جہاں پانی ہو. کہ عرب جہاں پانی ہوتا تھا وہاں رہتے تھے. آج بھی آپ دیکھیں, چلے جائیں, نکل جائیں میدان عرفات کی طرف, یہ ادھر ادھر کہیں کوئی آبادی نہیں ہے. اس لیے آباد نہیں ہے کہ وہاں پر پانی کا, بجلی وہاں پر بہت ہے, ہر چیز وہاں بہت ہے, پانی کا سسٹم نہیں ہے جی. جہاں عربوں میں پانی کا سسٹم ہوتا تھا عرب وہاں آباد ہو جاتے تھے. اور قبیلہ بنی جرم وہاں سے نکلے تو انہوں نے میلوں دور سے دیکھا کہ پرندے ایک جگہ اتر رہے ہیں. کبھی یہ علاقہ تو ہم نے کوئی 50 دفعہ دیکھا, ہزاروں دفعہ دیکھا ہے, اس علاقے کے اندر پرندہ اتر رہا ہے, اس کا مطلب ہے یہاں پر کچھ ہو گیا ہے, یہاں کوئی چشمہ وغیرہ پھوٹا ہے, چشمہ نکلا ہے. چنانچہ ان لوگوں نے اپنا رخ اس طرف موڑا,
اور اس طرف رخ موڑ کے یہاں پر آئے اور بیٹھ گئے. دیکھا کہ یہاں پر ایک عورت کا قبضہ ہے. قبائلی شرافت ہوتی تھی, عورتوں کی عزت ہوتی تھی. وہ آئے اور کہنے لگے کہ اگر آپ اجازت دیتی ہیں تو ہم قبیلہ بنی جرم کے کوئی 250-300 لوگ ہیں, ہم اس پانی کے گرد آباد ہو سکتے ہیں. تو اماں ہاجرہ بڑی سمجھدار زیرک تھی, بڑی سمجھدار عورت تھی. اماں ہاجرہ نے فرمایا کہ جی آپ لوگ رک جائیں, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پانی کے اوپر ملکیت میری ہوگی, جو بھی پانی بھرے گا میری اجازت سے بھرے گا, میری اجازت کے بغیر کسی کو پانی لینے کی اجازت نہیں. سبھی آپ شریف عورت ہیں اور آپ نبی کی بیوی ہیں, ظاہری بات ہے آپ کے مزاج کی اب شرافت ہے, آپ کسی کو ناجائز منع نہیں کریں گی, لہذا یہ سارے حقوق کے ساتھ ہم یہاں پر رہنے کو تیار ہیں. چنانچہ قبیلہ بنی جرہم یہاں پر آباد ہوا. اب تھوڑی سی میں ایک ضروری بات بتانا چاہوں گا تاکہ بعد آپ کو پتہ چلے, سمجھ میں آئے. جو عربی زبان ہے نا, عربی زبان, حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے تو عبرانی زبان بولتے تھے, بعض انبیاء تشریف لائے وہ سریانی زبان بولتے تھے. ہر علاقے کے اندر نبی ان کی زبان بولنے والا آیا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بھی عبرانی زبان بولتے تھے, اور زمزم بھی عبرانی زبان کا لفظ ہے. یہ زمزم وہ عربی زبان کا لفظ نہیں ہے, زمزم عبرانی زبان کا لفظ ہے. عبرانی زبان میں زم کو کہتے ہیں رکنا, ورنہ عربی کے اندر رکنے کے لیے اور لفظ ہیں, اور الفاظ استعمال ہوتے ہیں. تو اب یہ مسئلہ تھا کہ جو ابتدا سے عرب آئے ہیں, تو عربوں کی جو تاریخ ہے وہ تین قسم کی ہے. ایک عرب ایک قومیں جو ہیں وہ دو قسم کی گزری ہیں, پہلے بائدہ اور عاربہ. بائدہ وہ قومیں جو کہ ختم ہو گئیں, جیسے عاد, سمود, قوم فرعون, یہ بائدہ وہ قومیں جو ختم ہو چکی, جن کا کائنات سے وجود ہی ختم ہو گیا ہے. اگر قرآن اس کا ذکر نہ کرتا تو ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا فرعون کون تھا. جی ہمیں کوئی پتہ نہیں چلتا, قرآن نے ذکر کیا. قوم عاد اور سمود کے آثار ملتے ہیں, قرآن نے ذکر کیا وَأَمَّا ثَمُودَ فَأُهْلِكُوا بِالطَّاغِيَةِ وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ سَبْعَ لَيَالٍ وَثَمَانِيَةَ أَيَّامٍ حُسُومًا فَتَرَى الْقَوْمَ فِيهَا صَرْعَى كَأَنَّهُمْ أَعْجَازُ نَخْلٍ خَاوِيَةٍ. یہ کہ ان کے اوپر سات دن آندھی چلی, سات دن اور آٹھ راتیں ان کے اوپر آندھی چلی, اور پھر ہم نے کَأَنَّهُمْ أَعْجَازُ نَخْلٍ خَاوِيَةٍ, کہ جیسے ہم نے ایسے کر دی جیسے ایک فصل نہیں, فصل کے اوپر ہوا چلتی ہے تو وہ کٹ جاتی ہے اور نیچے گری ہوتی ہے. تو کأنہم اعجاز نخل خاویہ فہل ترى لهم من باقیہ وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفکات بالخاصیہ. اور اللہ نے ان قوموں کے ذکر کیے اور بڑے تفصیل سے ذکر کیے, بڑے تفصیل سے ذکر فرمائے. تو اس قوموں کا اگر اللہ ذکر نہ کرتی کر فرماتے تو یہ قومیں غائب, پتہ ہی نہیں چلتا. تو ان کو کہتے ہیں عاربا, ان کو کہتے ہیں قوم بائدہ, اور وہ قومیں جو نسل در نسل چلتی آ رہی تھیں, جیسے آدم علیہ السلام کی نسل چلتی آ رہی تھی, تو ان کو کہتے ہیں عاربا. یہ عربی لوگ تھے, یہ عربی لوگ تھے, لیکن ان سے کچھ لوگوں نے عربی سیکھی تھی, وہ تھے مستعربا. تو جنہوں نے عربی سیکھی ہے وہ مستعربا ہیں, سمجھ رہے ہیں؟ اصل عربی ہیں عاربا, اور جنہوں نے عربی سیکھی وہ مستعربہ ہیں. حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے ان لوگوں سے عربی سیکھی تھی, تو یہ لوگ تھے عاربہ, حضرت اسماعیل تھے مستعربہ. یہ اس لیے بتا دیا تاکہ کم از کم کانوں میں آواز پڑی ہوئی ہو کہ یہ کوئی چیز ہے. ایسا نہ ہو کل کو آپ کو کوئی یہ چیز ہو جائے کہ یار یہ تو ہمیں پتہ ہی نہیں تھا, ہم نے تو ایسی اوٹ پٹانگ قسم کی باتیں سنی. تو یہ میں علمی باتیں اس لیے ذکر نہیں کرتا کہ عام طور پہ سمجھ میں آنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے. حضرت اسماعیل علیہ السلام مستعربہ تھے, انہوں نے ان سے عربی سیکھی تھی. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام نے کے اوپر 12 زبانوں میں صحیفے نازل ہوئے تھے, اور وہ کوئی کسی زبان میں کوئی کسی زبان میں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو وراثتاً جو اوپر سے صحیفہ ملا تھا وہ عربی زبان میں تھا, جو کہ ان کو سمجھ میں نہیں آتی تھی. وہ صحیفہ جب حضرت اسماعیل کے پاس آیا تو دیکھا کہ وہ عربی زبان میں تھا.
چونکہ وہ عربی سیکھ چکے تھے تو سمجھ گئے کہ اللہ کی طرف سے اشارہ ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے اشارہ ہے کہ میں نے اسی زمین پر آباد ہونا ہے. حضرت اسماعیل اسی جگہ پر آباد ہوئے, بڑے ہوئے, ان کی شادی ہوئی. تقریباً 150-250 برس تک یہ علاقہ ایسے آباد رہا. لیکن جب کوئی نعمت مل جاتی ہے نا, پھر عام طور پہ اس کی قدر خود سے نہیں ہوتی. جو مکے کے رہنے والے لوگ ہیں, جو ان علاقوں کے رہنے والے لوگ ہیں, دیکھا کہ کئی زمانے تک مکے آتے ہی نہیں ہیں. یہاں پر آئے ہوئے نا تو زیادہ سے زیادہ 2 دن گزارے گا, 3 دن گزارے گا, 4 دن گزارے گا, زیادہ ہو گیا ہفتہ گزارے گا, پھر کہے گا نہیں یار حرم جانا ہے. کیوں جی, ایسے ہی ہوتا ہے نا, کوئی کتنا بھی تھکا ہو, بیمار ہو کے, یار نہیں ایک دفعہ لے جاؤ. جو یہاں کے نہیں ہے نا, ان کو چیز موجود نہیں ہوتی تو قدر ہوتی ہے. اور جو اور جن کے پاس ہوتی ہے, عام طور پر ناقدری ہو جاتی ہے. تو قبیلہ بنی جرہم کے لوگوں نے کیا کرنا شروع کر دیا, جو لوگ کعبۃ اللہ پر نذرانے چڑھاتے تھے اٹھا لیے, لوگ کعبۃ اللہ کے اوپر پیسے رکھے جاتے تھے اٹھا لیتے تھے, سونا چاندی رکھے جاتے تھے اٹھا لیتے تھے. لوگ کعبۃ اللہ کے اوپر نذرانے کہ اللہ کا گھر ہے, اور سارے لوگ حضرت ابراہیم کو ماننے والے تھے. ابھی تک لوگ, اللہ کے نبی کے زمانے تک لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مانتے تھے. تو قبیلہ بنی جرہم میں بہت سے نیک لوگ پیدا ہوئے. تو ایک شخص تھا مزاج بن عوف. مزاج بن عوف نے لوگوں کو بہت تبلیغ کی, لوگوں یہ اللہ کا گھر ہے, اس کا ادب کرو, اس کا احترام کرو. لیکن لوگ اپنے شادیانے اور لوگ اپنے ساری حرکتیں وہ یہاں آ کے کرتے تھے, یہ مرکز تھا تو یہاں آ کے کرتے تھے اور پانی استعمال کرتے تھے. تو مزاج, بازی کی دموں میں لگا فزاج, لیکن لفظ ہے مزاج جو مستند کتابوں میں ملا, مزاج میم زواد الف زواد, تو مزاج. یہ مزاج بن عوف یہ جو شخص تھا, بڑا نیک شریف, حضرت اسماعیل علیہ السلام کے خاندان میں سے نہیں تھا, لیکن تھا بہت شریف اور نیک آدمی. اس نے بہت تبلیغ کی لیکن لوگوں کو پرواہ نہیں تھی. تو اس نے کیا کیا, کعبۃ اللہ کا جو خزانہ تھا, جو اس وقت بچا تھا, اس میں 2 سونے کے ہرن, 2 ہرن پورے کے پورے سونے کے بنے ہوئے تھے. کچھ تلواریں, کچھ نیزے, کچھ تیر, کچھ آلات حرب, یہ سارے کے سارے زمزم کے کنویں میں ڈالے اور زمزم کے کنویں کو بند کیا, پتھر ڈال کے اور سب چیزیں ڈال کے زمزم کے کنویں کو بند کر دیا, اور بند کر کے یہ مکے کو چھوڑ کے ہجرت کر کے چلا گیا. یہ زمزم بند ہوا, لوگ تو وہاں اس کی پرواہ نہیں کرتے تھے, اس لیے کہ اور بھی کنویں کھود لیے تھے. یہ حرم شریف کی حدود میں باب عبدالعزیز کے دائیں بائیں کچھ جگہ ہیں, یہاں پر کنویں کھودے ہوئے تھے. اللہ کے نبی کے زمانے تک کنویں کھودے ہوئے تھے, تو لیکن ان میں پانی بہت کم آتا تھا, لیکن آتا تھا برن, تو لوگوں کو زمزم کی اتنی پرواہ نہیں رہی تھی. تو جب کی نعمت زیادہ ہوتی ہے تو عام طور سے اس کی پرواہ نہیں ہوتی. تو وہ کنویں بند کیے اور مزاج وہاں سے چلا گیا. اب انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ تلاش کرتے ہیں, کل پرسوں تلاش کرتے ہیں. تو قبیلہ بنو خزا, طائف کا ایک اور قبیلہ تھا جو قبیلہ بنی جرہم کے ساتھ آ کے رہ پڑا تھا, لیکن یہ بڑے سمجھدار اور زیرک لوگ تھے اور ان کی تعداد بھی ہزاروں میں تھی. قبیلہ بنی جرہم جو چند 100 لوگوں پر مشتمل تھا, بس ان کو یہ شرف تھا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام والسلام کی یہاں شادی ہوئی, حضرت اسماعیل علیہ السلام والسلام کی یہاں اولاد تھی. تو قبیلہ بنو خزا آیا اور قبیلہ بنو خزا نے آ کے قبیلہ بنی جرہم کی پٹائی کی اور ان کو مکہ مکرمہ سے نکال دیا. اور قبیلہ خزا والوں کو زمزم کا پتہ ہی نہیں تھا کہ زمزم کہاں ہے, اور وہ دوسرے کنوؤں پر گزارا کرنے لگے اور انہوں نے کعبۃ اللہ کی متولی اور حفاظت کرنا شروع کر دی. تقریباً اس کو 150 سال گزرے تو قبیلہ بنو خزا کے اندر ایک شخص پیدا ہوا, عمر بن نفیل. کون جی؟ عمر بن نفیل, ہم جس کو پڑھتے ہیں عمرو پڑھتے ہیں, عین میم را واؤ عمرو, تو اصل میں ہوتا ہے عمرو نہیں ہوتا, اصل میں عمر ہوتا ہے. واؤ آگے, عمر کے آگے واؤ لگا دیں تو اس کا مطلب ہے کہ عین کے اوپر پیش نہیں ہے, عین کے اوپر زبر ہے.
اس کو کہتے ہیں عمر کہتے ہیں. ہم نے بچپن میں کہانی پڑھتے تو عمر عیار, تو عمر عیار نہیں ہوتا عمر عیار. یہ اس کہانی کی بھی عجیب سی تاریخ ہے. تو یہ عمر نہیں ہوتا عمر ہوتا ہے, عمر عین کے اوپر زبر ہوتا ہے. واؤ کی واؤ بتا دیتا ہے کہ عین کے اوپر زبر ہے, اگر واؤ نہیں لگا تو وہ عمر ہوتا ہے لفظ عمر. تو عمر بن نفیل, یہ عمر بن نفیل یہ قبیلہ بنی جرم کا وہ سردار بنا کہ قبیلہ بنی خزاع اس کی کوئی بات نہیں ٹالتے تھے, کوئی بات نہیں ٹالتے تھے. چنانچہ یہ شام کے علاقے میں گیا, اس نے دیکھا کہ وہاں لوگ بتوں کی پرستش کرتے ہیں. تو یہ وہ پہلا شخص ہے کہ جو شام سے بت لے کر آیا. اس نے بتوں کو کعبۃ اللہ میں رکھنا شروع کیا اور عربی لوگ اس کی بات مانتے تھے. بت پرستی یہاں سے شروع ہوئی, اس کی الگ تاریخ میں چلا اس کو چل عرض کروں گا. پھر یہودیت کیسے آئی, پھر عیسائیت کعبۃ اللہ میں کیسے آئی, اور حرم پاک کے اندر دیگر مذہب. اس سے پہلے صرف حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا مذہب تھا, صرف دین شریعت تھا, دین توحید تھا. بت پرستی یہاں سے شروع ہوئی, پھر عیسائیت شروع ہوئی, پھر یہودیت شروع ہوئی. اور یہ چند چیزیں, یہ تین قسم کے مذاہب یہاں پر آنا شروع ہو گئے حرم پاک کے اندر. اور پھر یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی تیاریاں تھیں کہ کس طریقے سے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال ہوگا, اور کس طرح آپ جو جہالت اور ضلالت ہے اس کو ختم فرمائیں گے. تو اس کی کچھ ابتدا عمر بن نفیل کے اس عمل سے ہوئی کہ عمر بن نفیل بت لے کر آیا. کیسے لے کر آیا اس کی بڑی تفصیل ہے, ودوں و سواغوں و یہ کچھ بت, ولا یغوس ولا یعوق و نصرا, اللہ نے قرآن میں اس کا ذکر کیا. یہ پانچ بت ہیں, ود, یغوس, یعوق, نصر اور سواغ. یہ پانچ بت تھے جو ان کے بڑے بت تھے. پھر حبل کا بت لے کر آیا اور بت تھے. انشاءاللہ اس کا ذکر میں انشاءاللہ کل کروں گا. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو اپنے آقا سے محبت کرنے والا بنائے, اپنے آقا کی سیرت کو سمجھنے والا بنائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, اللہم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللہ جو کہا سنا ہے, کہنے والا محتاج ہے, سننے والے محتاج ہیں. ہمارے آقا کی محبت سے ہماری جھولیوں کو بھر دیجیے, ہمارے ایمان کو جگمگا دیجیے, ہمارے ایمان کے اندر ہمارے آقا کی محبت کے چاند کو لگا دیجیے. جو باتیں کہیں ہیں اے اللہ اس کو ہمارے حق میں قبول فرما دیجیے, عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے. وآخر دعوانا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين.